हाँ जी, अस्सलामु अलैकुम। लो जी, ये आर्डर जो हमने बिल पास करवाया है ना, फेडरल गवर्नमेंट के जो रिटायर्ड मुलाजमीन है, ये बिल ये पास हो गया। ये उसका अंग्रेज़ी का है, ये उर्दू का है। ये इसके ऊपर अब सिर्फ आसिफ अली जरदारी ने जो है ना वो दस्तखत करने हैं, और गवर्नमेंट ने भी कहा है हमारा इसके ऊपर कोई इतराज़ नहीं है। तो ये बिल की ये कापी है, किसी को नज़र आ रहा है तो वो बेशक वो नोट कर ले। ठीक है, ये तो ये हो गया है रिटायर्ड मुलाजमीन का। हमें बहुत मुबारकबादें मिल रही हैं और हमने हिम्मत की है, और मुझे ज़्यादा मुबारकबादें मिल रही हैं कि और कोई वकील पेश नहीं हुआ। लाहौर के 8 वकीलों में से सिर्फ मैं दो दफ़ा बल्कि एक दफ़ा भी कंटेनर लगे हुए थे। ये तो मैं गया हूँ, मैं पेश हुआ हूँ, और केस हमारे हक़ में अल्हम्दुलिल्लाह हुआ है। जो लोगों ने अभी तक अप्लाई नहीं किया हमारे केस में, रिटायर्ड मुलाजमीन पाकिस्तान के सारे इसमें शामिल हैं। जिनको पेंशन मिलती है वो शामिल है, चाहे वो फ़ौज है या आम लोग हैं, या 1 ग्रेड से लेके 22 ग्रेड तक। सब लोग, आप सब लोग मेरे टेलीफोन पे रब्ता कायम करें। जिन्होंने अप्लाई नहीं किया उनको कह रहा हूँ, वो चाहे सूबाई हैं पंजाब के और फेडरल हैं पूरे पाकिस्तान के, वो रब्ता कायम करें। उनको हम गाइडलाइन देंगे ताकि वो इससे महरूम ना हो जाए। ठीक है, और वो बहुत ज़रूरी है। वो वीडियो में मेरा फ़ोन नंबर भी आपको नज़र आएगा, 03004725 और आप देखें ये वीडियो। हाँ जी, अस्सलामु अलैकुम दोस्तों। आज वीडियो के 2 हिस्से होंगे। एक ये जो मैं आपके सामने बयान कर रहा हूँ, और आखिर में जो है वो एक हिस्सा होगा जो बहुत ज़रूरी है हमारे हाजियों के लिए, और वहाँ क्या तकलीफ़ होती हैं। वहाँ से उम्रा करके हमारे दोस्त आए हैं, वो आपको सारा बताएंगे कि वहाँ सऊदीया में क्या क्या तकालीफ़ होती हैं, कहाँ कहाँ रश होता है, उसका क्या हाल है, वो भी बताएंगे। तो सर जी, पहले बात इधर से शुरू करते हैं कि इमरान खान जो है ना, इसका किबला और काबा दुरुस्त नहीं हो रहा। 2 चीज़ें हैं, एक तो ये कि हुकूमत उसका किबला और काबा दुरुस्त करे, दूसरा वो खुद करे। ना वो खुद करना चाहता है, ना हुकूमत कर रही है। अब वो आग से खेल रहा है, आग से। कि क्या हो रहा है जी? अब ये बताएं कि ये पीटीआई वालों की पाबंदी, पीटीआई के सारे सोशल मीडिया पे चल रहा है कि आप फौजी, पहले तो फौजी तनसीबात पे मनहूसों ने हमला किया था। आप कह रहे हैं कि फ़ौजी जो फैक्ट्रियां हैं, फ़ौजी जो बैंक हैं, फ़ौजी जो हस्पताल हैं, उनका बाइकाट किया जाए। ये कहाँ का, ये क्या कर रहे हैं? ये आग से खेल रहे हो भाई, आग से खेल रहे हो। आपको ये बता दें, कल को ये ना कहना कि आपको कुछ हो गया। आप अपने से ज़्यादा जोर वाले बंदे से पंगा ले रहे हैं, पंगा ले रहे हैं। आप एक मुलजिम भी हैं और नखरे भी करते हैं, कहते हैं चोपड़ियाँ ते नाले 2-2। आप पहली बात तो यह है कि इमरान खान आप सीधे हो जाए। आप कंप्रोमाइज़ की तरफ नहीं आ रहे, आप मुज़ाकरात की तरफ नहीं आ रहे। कोई इधर पहले आल पार्टीज कॉन्फ्रेंस हुई है, सिवाय पीटीआई के सारी दुनिया आई है। आज बलोच केपीके में आल पार्टीज कॉन्फ्रेंस हो रही है, सिवाय पीटीआई के। आप किस तरीके से आपको समझाएं, हम किस तरीके से समझाएं? आप अगर अपने फंदा गले में खुद भी डालना चाहते हैं तो इसमें हमारा कोई कसूर नहीं होगा, आर्मी चीफ का कोई कसूर नहीं होगा, शबास हुकूमत का कोई कसूर नहीं होगा। मुझे लगता यह है कि आप कह रहे हैं कि आ बैल मुझे मार, मुझे बैल मारता क्यों नहीं, आ मार। आप अंदाजा करें कि फौज हमारे से निकल सकती है? हमारे हर घर में फौज है। मेरे वाले साहब फौजी थे, फौज के सिपाही थे। तो मेरे ब्रदर इन लॉ मेजर साहब हैं, फौज के हैं। हम सारे क्या फौजियों से भी बाइकाट करें, अपने बहन भाइयों से भी बाइकाट करें? जुल्म की इंतहा है। वैसे ये तुम्हारे मुंह चपेड़े मांगता है, चपेड़े। तो पहली बात तो यह है कि इमरान इससे लातलगी का इजहार करे कि जो वो कह रहे हैं अस्करी बैंक से अपने पैसे निकलवाओ, सीएमएच हस्पताल ना जाओ, फौजी फाउंडेशन की खादें ना लो, इनके सीरियल ना लो, इनकी कोई चीज़ ना लो। इन्होंने पूरा वो बना के दिए हुए कि जी 82 महकमे हैं। क्या सारे इदारे काम नहीं करते? और इदारे काम, सारे बैंक सारे कहाँ कहाँ काम करते हैं?
जो जितना बड़ा इदारा होता है उसका उतना ही बड़ा काम होता है। DHA का भी बाइकाट करो जी, कैसे हम DHA ना जाएं? ये जो DHA में रहते हैं वो क्या करें? अक्ल नू हाथ कोई नहीं तुसी पा रहे। तो पहली बात तो ये है कि PTI वाले ऐलान करें कि ये हमारी कैंपेन नहीं है, ये अवाम की कैंपेन है और हमारा। लेकिन जब शहबाज गिल ये कैंपेन करेगा, जब इमरान रियाज ये कैंपेन करेगा, शहबाज गिल कौन है? आपके चीफ एग्जीक्यूटिव है, एग्जीक्यूटिव कमेटी का मेंबर है, वो हलाशेरी दे रहा है, फौज का जी बाइकाट करे। ये मेरे खुदाया ये क्या कह रहे हैं आप? दूसरा पहलू, ये तो पहलू है ना कि इनको हम समझा रहे हैं कि समझ जाओ, अपने गले में फंदा ना डालो। दूसरा पहलू ये है कि हुकूमत फिर सीधी हो जाए हुकूमत सीधी। कब होगी सीधी? जब वो हमारी गर्दनें उड़ा देंगे तब आप सीधे होंगे। इनको सीधा करो, इनके नाक में नुकेल डालो, इनको आईनी हाथों से इनका इस्तेमाल करो। ये खुद चीख उठे कि बस जी बस साढ़े नाल होर जुल्म ना करो, साढ़े नाल होर ज्यादा। इतने झूठों पे झूठ बोल रहे हैं, इनके मुर्दा जिंदे हो के बयान दे रहे हैं कि जी असी तो जिंदा। कितने 3 बंदों ने अब तक कह दिया कि असी तो जिंदा, साढ़ा इन्होंने शहीद ना पा लिया, क्योंकि वो 1-1 करोड़ रुपया भी तो घर जाना है ना उसके। तो ये आप ही अपनी अदाओं पे जरा गौर करें। हमने घर अर्ज की तो शिकायत होगी, इसके ऊपर बहुत बड़ा एहतजाज बनता है। तो ये फिलहाल ये वीडियो है, और आगे जो हमारे हाजी दोस्त हैं और जो बाकी लोग हैं वो ये वीडियो देखें। अच्छा जी, एक तो रश होता है खाना काबा का तवाफ का, और दूसरा है सफा मरवा में भी। सफा मरवा की इन्होंने इसी सहूलत के लिए 3 फ्लोर बनाए हुए हैं। हाँ, तो वहाँ रश होता है। तीसरा पहले बाद में वो आते हैं। तीसरी को कौन सी जगह? तीसरा है कि ये शैतानों को कंकरियां मारना, ये 3 है। और चौथा पॉइंट इसमें है मैदान अरफात में जब जैसे हज कंप्लीट होता है, हाँ, तो लाखों ज़ायरीन को, हजाज को मुज़दलिफा की तरफ रवाना होता है, हाँ, सनसेट के बाद। अच्छा, अब सर मैंने आपसे एक ये सवाल, ये 4 पॉइंट जी फ़कीरुल्लाह साहब ने बताए हैं। अरफात का मैदान, सफ़ा मरवा, और हजर असवद को जो बोसा देना होता है वो, तो एक और चौथा पॉइंट भी आपने बताया था, ठीक है ना सर? तो ये आप चाह रहे हैं रश के पॉइंट हैं। मैं सर आपसे इधर एक बड़ा मॉडर्न सा सवाल पूछता हूँ कि अगर यही खाना काबा हमारा अमेरिका में न्यूयॉर्क में होता है जहाँ आप रहते हैं, वो भी बड़े बड़े स्टेडियम में उनके रश होते हैं, लाख के जो है ना स्टेडियम बने होते हैं, तो उसको वो कैसे कंट्रोल करते हैं? वो इसको कैसे और हम मैनेज करें ताकि यहाँ रश की वजह से, वो कंकरियों वाली भी आपने बताई थी, चौथी जगह याद आ गई, वहाँ लोग मरते हैं, जख्मी होते हैं, कैसा इंतज़ाम ये करें? जैसे अमेरिका में आपने स्टेडियम का किया होता है, वो कैसे किया होता है? पाइप लगाए होते हैं, कैसे किया होता है? आप एयरपोर्ट पे जॉब भी करते हैं, बताएं सर। नहीं मल साहब, एक चीज़ है कि इस का आम स्टेडियमों से या दूसरे रश से इस चीज़ को हम मुमासलत नहीं दे सकते। हाँ, वो इसलिए कि ये इबादत है। और मैं रश की वजह सर, मैं सवाल जवाब नहीं कर रहा, रश की वजह, वो रश को कैसे कंट्रोल करते हैं? 2 लाख का रश होता है, मैं उसको दुनियावी हिसाब से कहता हूँ जी, फुटबॉल का मैच है, 2 लाख आ रहे हैं, वो वहाँ पे कोई कैजुअलिटी नहीं होती, कुछ नहीं होता। हमारे इधर क्यों कंकरियां मारते हुए बंदे शहीद हो जाते हैं, तवाफ में आपको नुकसान होता है, वो सफा मरो, इसको कैसे कंट्रोल किया जा सकता है? ये एक लाइन में नहीं होते, बिल्कुल मिक्स अप होते हैं, मकई के दानों, गंदा के दानों की तरह। ये लाइन में नहीं होते थे, इसलिए इनको नहीं, लाइन का उन्होंने को पाइप लगाए हुए लाइन के जैसे आपने स्टेडियम में लगे होते हैं, लगाए नहीं हुए, पर ये उनको लगाना चाहिए ना। मैं ये पूछ रहा हूँ कि अगर वो पाइप लगा दें तो काफी हद तक बेहतरी आ जाएगी ना। आ सकती है बेहतरी, लेकिन फिर वो हज का एक आप सर खुल के ये बताएं हम ताकि आम इसमें यह कि इबादत का एक वक्त महदूद होता है। हाँ, उस महदूद वक्त में हर एक ने वो जो फराइज है, जो वो चीज़ें अदा करनी होती है। हाँ, इस वजह से वो महदूद वक्त के लिए ये रश जो है ना क्रिएट होता है। हाँ, क्योंकि बाकी जो खेले वेले हैं वो तो आप 2, 3, 4, 5, 6 घंटे पहले भी चले जाएं तो ठीक है, ऐसा सा वो मैनेज करके बिठा देंगे जैसे तैसे भी।
تو اس میں یہ ہے کہ جیسے یعنی اگر کوئی پائپ لائنز وغیرہ بنا دی جائیں جیسے کنکریوں والی سائڈ پہ انہوں نے اب بنائی ہیں، اب کیجولیٹی ختم ہو گئی ہے نا وہاں پہ، تو طواف میں بھی ایسے کر سکتے ہیں نا؟ طواف میں نہیں کر سکتے، کیونکہ وہ جو ہے نا وہ یہ نہیں کہ وہاں سے ایک طرف سے آپ ایگزٹ ہو جائے، ہر ایک نے 7 دفعہ وہاں پہ طواف کرنا ہوتا ہے، وہ اس کے دائرے کے اندر ہی محدود رہیں گے وہ 7 سر جی اصل رولا پڑتا ہے جب ہم نے حجر اسود کو بوسہ دینا ہوتا ہے. میں خود بوسہ دینے گیا، میں پھنس گیا، پھر میں واپس ہی نہ آ سکا. میں کہا یا اللہ میں نو واپس تو جان دے. میں نے ادھر دعا کی یا اللہ میں نہیں بوسہ دیندا، میں نو واپس تو جان دے. اتنا بندہ پھنس جاتا ہے. اور اسی رش میں ہمارا دیکھیں نا یہ عورتوں اور مردوں کا اکٹھا ہوتا ہے، یہ تو عورتیں مرد آپس میں دھکم پیل ہو رہی ہوتی ہے نا کہ نہیں ہو رہی ہوتی، ٹھیک ہے. یہ وہ جو تقدس عورتوں کا یہ اس میں وہ بھی مجروح ہوتا ہے، تو اس کی طرف توجہ دینی چاہیے. میں کہتا ہوں اس کے اوپر ہم زور دے کے بتائیں گے تو گورنمنٹ ہو سکتا ہے کوئی اس کے اوپر توجہ دے. اس کا ایک حل میں پرپوز تو کرتا ہوں لیکن وہ پریکٹیکیبل نہیں ہے. وہ اس لیے کہ اگر زائرین کی حجاج کی تعداد کم کی جائے تو کم کرنا تو یہ اگر وہ کم کریں گے تو پھر کہیں گے جی سعودیوں نے اپنے کنٹرول اپنے ہاتھ میں لے لیا. اگر اس لیے وہ پھر وہ نہیں کر سکتے کم کنٹرول، جس کو تعداد نہیں کنٹرول ہوتی ہے. جیسے یہاں کہہ رہے ہیں کہ آپ نے 1,86,000 بندہ جائے گا جی پاکستان سے، اس سے زیادہ نہیں جا سکتا. تو کنٹرول تو انہوں نے کیا ہوا ہے. اس کی وجہ تو یہ ہے سب سے بڑی کہ یہاں پہ یعنی اس کا جو اخراجات ہے نا وہ بہت بڑھ گئے ہیں. یہاں پہ 12 لاکھ کا حج ہو گیا ہے. کہاں 2 3 4 6 5 6 لاکھ میں بھی ہو جاتا تھا، اب 12 لاکھ کا ہر کوئی تو نہیں دے سکتا. تو اس لیے یہ بھی ایک وجہ ہے. اب ہمارے سارے لوگ اچھا وہاں پہ جو ہم یہ سر جی عوام کی رہنمائی کے لیے پوچھ رہے ہیں کہ جو حاجی جانے والے ہیں نا، تاکہ انہیں پتہ ہو نا کہ کیا کیا مسئلے ہوتے ہیں. باتھ روموں کا وہاں کیا سسٹم ہے؟ ایزی ہے یا باتھ روم ایزی ہے. انہوں نے سائڈوں پہ بہت زیادہ باتھ روم بنائے ہوئے، اچھا لیڈیز کے علیحدہ ہیں، جینٹس کے علیحدہ ہے. اس میں بڑی فیسلٹیشن انہوں نے دی ہوئی ہے لوگوں کو. اس میں تو انہوں نے بڑی سہولت دی ہوئی، پہلے نہیں ہوتی. تو یہ جو ہم حجر اسود کو بوسہ دیتے ہیں اس کے اوقات مقرر نہیں کر سکتے کہ صبح 8 بجے سے لے کے 12 بجے تک عورتیں آئیں اور 12 بجے سے پھر اگلے 4 گھنٹے مرد آئیں، اور پھر یہ کیوں نہیں کر سکتے؟ اس میں لاکھوں حاجی جو ہے نا محروم ہو جائیں گے. ہزاروں سر جو دھکم پیل ہوتی ہے، ہزاروں جو ہے وہ اکوموڈیٹ ہو سکتے ہیں، لاکھوں نہیں. اور حجر اسود کو بوسہ دینا ضروری ہے، جس کی وجہ سے میں بھی پھنس گیا تھا. ضروری نہیں ہے. ہاں اس کا بتائیں کیا ہے؟ نہیں ہے، آپ دور سے بھی اسلام کر لیں، اسلام ایسے کر لیں اور ثواب اس میں کمی نہیں آئے گی علماء دین کے مطابق اور احادیث کے مطابق. اس میں ثواب کی کمی نہیں آئے گی. آپ دور سے اسلام کر لیں، بلکہ آپ اوپر برآمدوں میں بھی کر رہے ہیں تو وہ آپ کو بھی ثواب وہاں پہ بھی اتنا ہی ملے گا. ہاں سر دیکھیں میں آپ کو یہ بتاتا ہوں، وہاں سعودیہ میں ملٹیپل بلڈنگز ہیں نا، وہاں ایکسکلیٹر بھی چلتے ہیں، لفٹ بھی چلتی ہے. تو خانہ کعبہ کے طواف کا بھی انہوں نے نہیں کیا، دور دور برآمدوں میں ہے. میں چھت پہ میں نے خود بھی کیا ہوا ہے، وہ دور برآمدے کی چھت پہ. لیکن یہ اس طرح کا بھی کچھ کر سکتے ہیں، لیکن ابھی اس میں نے دیکھا ہے، آپ ابھی پہلے 34 سال پہلے گئے تھے، آپ بتا رہے تھے، تو ابھی اس میں طواف کا وہی ہے، حجر اسود بھی وہی ہے. یہ نہیں ہو سکتا کہ اس کے حجر اسود کا کوئی توڑ تو یہی ہے کہ دور سے آپ سلام کر لیں بس. بالکل. اس میں لوگ جو ہے خود اس میں جو ہجوم کا وہ کریٹ کرتے ہیں، وہ دور دور سے کر لیں، وہ دھکے مار رہے ہوتے ہیں، لوگ نیچے آ کے کچلے جاتے ہیں. وہ تو کہتے ہیں کہ آپ دور دور سے بھی کر رہے ہیں، لیکن لوگ ان کا اچھا مانتے سر جی ایک یہ چپلوں کا بڑا مسئلہ ہوتا ہے. ہم آتے تھے نا نماز پڑھنے، ہر دفعہ ہماری چپل جو ہے نا وہ ڈھیر ہم اتارتے تھے، وہ واپس آتے تھے تو وہ ڈھیر میں ڈال کے. تو عمر صاحب ایک چیز ہے کہ وہ عام مسجدوں کی طرح مسجد نہیں ہے. ہاں وہ مسجد وہ ہے کہ جہاں پہ ہر وقت لاکھوں نمازیوں کا اور سارے ان کو زائرین کا اجتماع ہوتا ہے. ہاں تو اس لیے بہتر آپ اپنی جوتیاں نہ باہر دروازے پہ یا کیسے بھی یہ رکھ کے آپ ان کو واپسی پہ آپ یہ تخیل نہ کریں کہ ہمیں آپ کو وہ جوتیاں مل جائیں گی. اچھا ٹرانسپورٹ کا سر بڑا مسئلہ ہوتا ہے. جو مکے سے مدینے جاتے ہیں نا اکثر شاکی ہوتے ہیں کہ ہمارے پاس اتنا سامان ہوتا ہے، ہم نے 2 کلومیٹر پیدل چلے ہیں، 4 چلے ہیں. اس کا بھی کوئی انتظام صحیح نہیں ہے ٹرانسپورٹ کا؟ نہیں، اس کا انتظام یہ کیا ہوا کہ گاڑیوں کا ایک محدود جگہ پہ داخلہ محدود ہے.
اگر ساریاں وہاں گاڑیاں چلی جائیں گی تو لوگ پیدل کیسے جائیں گے آگے؟ لوگ شکوے کرتے ہیں ٹرانسپورٹ کے، کرتے ہیں نا. اگر یہاں پہ ایک کراسنگ پہ گاڑیاں اتنی اکٹھی ہو جاتی ہے، آدمی اس میں سے گزر نہیں سکتا. تو وہ جب ہزاروں یا لاکھوں گاڑیاں سب اکٹھی ہو جائیں گی وہاں پہ چاروں طرف، تو لوگ کیسے پاس کریں گے وہ اس جگہ کو؟ اچھا، تو مدینہ میں یہ ایسے مسئلے نہیں ہیں؟ مدینہ میں کوئی رش والی جگہ کوئی ہے نہیں، اتنی نہیں. جب یہ کہ نماز ختم ہوتی ہے نا، تو جب وہاں سے لوگ ایگزٹ کرتے ہیں اپنے ہوٹلوں کو، کمروں کو جاتے ہیں، تو اس وقت کوئی آدھا گھنٹہ یہ رش ہوتا ہے. ٹھیک ہے. اس کے بعد آرام ہو جاتا ہے. تو کھانے پینے کی کوئی تکلیف؟ کوئی تکلیف نہیں. بہت زیادہ ہوٹل ہے پاکستان جو حاجی جاتے ہیں اپنے ساتھ، یہ ڈسپرین گولیاں یہ تھوڑی لے جائیں اگر ان کو سوٹ میں. لیکن ایک بات ہے کہ آپ سامنے ٹھنڈا پانی، یک پانی وہ نہ پیئے. اچھا، نہ پیئے. باقی انہوں نے یہ بڑا اچھا انتظام کیا ہوا ہے کہ انہوں نے پلاسٹک کے علیحدہ گلاس انہوں نے رکھے ہوئے ہیں. ایک آدمی استعمال کرتا ہے اور وہ جا کے پھینک دے، وہ ڈسپوزل میں چلا جاتا ہے. اچھا، یہ بڑا اچھا انتظام ہے. اچھا، یہ پہلے نہیں ہوتا تھا. اچھا سر، یہ بتائیں، ہوٹلوں میں آپ کھانا بھی کھا رہے ہیں، ہوٹلوں میں رہائش بھی رکھی ہوئی ہے، آپ کو مہنگائی وہاں لگی ہے؟ حاجیوں کے لیے خاص کوئی رعایت ہوتی ہے کہ نہیں؟ مہنگائی ہے، لیکن یہ کہتے ہیں نا امریکہ برطانیہ میں کرسمس کے موقع پہ ان کی بھی وہی عید ہوتی ہے نا، تو وہ ہر چیز سستی کر دیتے ہیں. ادھر آپ نے کیا چیز نوٹ کی ہے؟ صحیح ہمیں رپورٹ دیں ذرا. نہیں، اس میں یہ کہ حج کے دنوں میں جو ہوٹلوں کے کمروں کے روم رینٹ ہے نا، وہ تھوڑے سے بڑھ جاتے ہیں. ٹھیک ہے، یہ آپ نے سچی بات بتائی ہے. بڑھ جاتے ہیں. اور جب حج سیزن ختم ہو جاتا ہے تو اس میں پھر عمرے والے لوگ آتے ہیں، تو اس میں کرائے جو ہے نا وہ کچھ کم ہو جاتے ہیں. چلیں ٹھیک ہے، تھینک یو سر جی، آپ نے ہمیں بڑی اچھی باتیں بتائی ہیں. تو عرض کروں گا کہ حاجی صاحب جو وہاں پہ جائیں تو غیر ضروری اشیاء وہاں پہ ساتھ لے کے نہ جائیں. ٹھیک ہے، نہ لے کے جائیں نہ لے کے آئیں. باقی یہ کہ یہ کنچی ونچی یا چاقو چھری جو بھی ہے، اس کو ہینڈ کری نہیں آپ کر رہے ہیں. ہاں ٹھیک ہے. اس کو آپ جو آپ نے سامان بک کروانا ہوتا ہے اس میں ڈالیں. چل ٹھیک ہے، تھینک یو سر. اوکے جی، جزاک اللہ. لو جی، آج میں نے کچھ ذرا سخت سوال بھی پوچھے ہیں. وہ اس میں یہ ہوتا ہے کہ علماء حضرات تو ساری چیزیں بتاتے ہیں. میں نے آپ کو بتایا کہ اوریجنل جو تکالیف ہوتی ہیں نا، جیسے کمرے کے رینٹ بڑھ جاتے ہیں. میں 13 دنوں کے لیے حج پہ گیا تھا، انہوں نے مجھ سے 6 مہینے کا کرایہ لیا. میں 1990 کی بات کر رہا ہوں. 1,20,000 روپیہ ایک کمرے کا کرایہ. تو ہم نے کہا جی یہ ہم نے تو 13 دن رہنا ہے. کہتا ہے آپ جی 6 مہینے رہیں. انہیں پتہ ہے 6 مہینے اس نے کہاں رہنا ہے. تو وہ کرایہ جی 2 سیزن انہوں نے بنائے ہوئے ہیں، ایک عمرے کا سیزن جب رمضان کا مہینہ آتا ہے اور ایک حج کا سیزن. تو 6 مہینے کا کرایہ لیتے ہیں. اور یہ فقیر اللہ صاحب بھی کہہ رہے ہیں کہ کرائے بڑے ہوتے ہیں. باقی پائپ سسٹم انہوں نے بتایا ہے کہ رش کو کنٹرول کرنے کے لیے جیسے انہوں نے کنکریاں شیطان کو مارنے کی جگہ کو قابو کیا ہوا ہے نا، تو ویسے حج کو بھی کر سکتے ہیں. اور لیڈیز کے حوالے سے انہوں نے مجھے پہلے بتایا، کھانے کے دوران بھی بتایا کہ وہاں عورتیں مرد کا دھکم پیل ہوتی ہے اور ایک دوسرے کو بندہ ٹچ کر رہا ہوتا ہے. یہ علیحدہ بات ہے کہ وہ مذہبی مقام ہے، کوئی گندے خیالات نہیں آتے. لیکن ایسا ماحول کیوں ہو، 12 لاکھ روپے لوگ خرچ کر کے جاتے ہیں، تو آگے سہولتیں ان کو نہ باتھ روم کی ملے، نہ طواف میں، نہ صفا مروہ میں، نہ شیطان کی کنکریوں میں. تو یہ میکسیمم سہولتیں ہوں. یہ ویڈیو آپ دوسرے دوستوں کو بھی بھیجیں، حاجیوں کو بھی بھیجیں، تاکہ جیسے فقیر اللہ صاحب نے کہا جی کہ فالتو چیزیں نہ لے کے جائیں اور دھکم پیل نہ کریں. دور سے بھی حجر اسود کو ایسے بھی کر دیں گے نا، آپ کا پورا ثواب ہو جائے گا. میں یقین کرو مرنے لگا تھا. میں 1990 کی بات کر رہا ہوں، میں جوان تھا بالکل. تو میں پھنس گیا، میں پیچھے بھی نہ آ سکا. پھر میں نے کہا یا اللہ میرا کی قصور ہے، میں نے پیچھے تو جان دے. پھر میں دعا مانگ کے پیچھے آیا. تو حجر اسود کو ہر بندے کا بوسہ دینا ضروری نہیں ہے، وہیں رش سب سے زیادہ ہوتا ہے. تھینک یو ویری مچ فار واچنگ دس ویڈیو.